बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। दो पाकिस्तानी जहाज़ों के साथ आबनाए हुर्मज़ में क्या हुआ, बहुत अहम तफसीलात सामने आ रही हैं। इन जहाज़ों के कैप्टन, एक कैप्टन आसिफ और दूसरे कैप्टन शाहीन, इनकी जानिब से ये मालूमात सामने आ रही हैं। शालामार जहाज़ पाकिस्तान का और पाकिस्तान का जहाज़ खैरपुर, ये आबनाए हुर्मज़ पहुँचे थे। इसकी मालूमात ज़राए से आ रही हैं। इसकी मालूमात पाकिस्तानी मीडिया भी अब दे रहा है। तो इसकी तमाम तर तफसीलात की बात करते हैं। बहुत अहम मामला है जिसके बारे में हमें चीज़ें अब मालूम हो रही हैं। देखिए, पाकिस्तान के ये दो जहाज़ जो पाकिस्तान से निकले, आबनाए हुर्मज़ पहुँचे, यानी इनकी मंजिल फिर आगे थी। यूएई कुवैत इनकी मंजिल थी, जहां से ये तेल लाना चाहते थे। पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन के दोनों जहाज शालामार खैरपुर परसों रात को ये यूएई के लिए रवाना हुए। दोनों जहाज़ों को नागुज़ीर वजूहात के सबब हुर्मज़ में दाखिले के बाद आगे बढ़ने से रोक दिया गया। तो ये मुमकिना तौर पर बताया जा रहा है कि ये जब टॉक्स एंड हो गए तो उसके बाद की सिचुएशन है। अहकामात मिले जैसे ही, उसके बाद पाकिस्तानी कैप्टन आसिफ और कैप्टन शाहीन ने जहाज़ों का रुख खलीज ओमान की तरफ मोड़ दिया, यानी ये खुले समंदर में ओमान की जो समंदरी हदूद हैं उसमें आ गए। और फिर इनकी मंजिल उसके बाद है फुजैरा और यम्बू सऊदी अरब, फुजैरा यूएई। तो ये वहाँ जा रहे हैं, वहाँ से तेल लेंगे। इनको जाना था कुवैत भी और यूएई भी, और वहाँ से इनको बहुत बड़ी मिकदार में तेल लाना था। लेकिन अभी वजूहात सामने नहीं आई हैं, वजूहात भी सामने आ जाएंगी, इनको रोक दिया गया। इससे पहले पाकिस्तान के जहाज़ों के मामले में तो हमने देखा कि पाकिस्तान के परचम बरदार जहाज़ 20 जहाज़ एक बार में गुजर गए, 2 जहाज़ एक बार में गुजर गए। और पाकिस्तान के जहाज़ों के हवाले से दुनिया भर में डंका बज रहा था कि आबनाए हुर्मज़ से पाकिस्तान के जहाज़ गुजर रहे हैं। वो जो मीम्स हैं कि जिसमें आपने देखा कराची की किसी बस की तरह जहाज़ों को पेंट किया गया था और डबल उस्ताद जाने दे वाली मीम्स, वो मीम्स इसीलिए नजर आ रही थी कि पाकिस्तान के जहाज वहां से गुजर रहे थे। अब ये रोक दिए गए हैं। आज एक और चीज हमारे सामने आई कि प्रेस टीवी ने फुटेज जारी की, और उस फुटेज में ऑडियो है। अमरीकी जंगी जहाज ये आबनाए हुर्मज़ में दाखिल हो गया, यूएस डिस्ट्रॉयर, और फिर इसको वार्न किया गया। उस ऑडियो में बाकायदा तौर पर इंगेज किया गया, ईरानी बहरिया का जहाज वहां मौजूद था, वार्न किया गया और अमरीकी जहाज वापस जाने पर मजबूर हुआ। तो ईरान ने इस ताज़ा सिचुएशन में जो बाकायदा गुंडागर्दी की गई, उस गुंडागर्दी को भी ईरान ने रोका है। ये बहुत अहम अपडेट है आबनाए हुर्मज़ के हवाले से। आबनाए हुर्मज़ के हवाले से जो ईरान की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है, पार्लिमानी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, उसके सरबरा इब्राहिम अजीज़ी कहते हैं कि हम एक नया टोल सिस्टम ला रहे हैं, और वो टोल सिस्टम हमारी कौमी पॉलिसी और जो हमारी उमंगें हैं उनके मुताबिक होगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत कौमी मुफादात के पेश नज़र आबनाए हुर्मज़ पर मौसर कंट्रोल और मैनेजमेंट कायम करेगी। हर जहाज़ जो यहाँ से गुजरेगा वो टोल अदा करके गुजरेगा। ईरान अमरीकियों पर एतमाद नहीं कर सकता। इस हवाले से पॉलिसी कौमी मुफादात के मुताबिक तरतीब दी जा रही है। साथ ही खबर और ये आ रही है कि ईरान की जो ऑयल रिफाइनरिंग की बहाली का अमल है, उसको मुकम्मल होने में 2 महीने का वक्त लग सकता है, और 2 महीने में ये 80% के करीब पहुंच जाएगी कि ऑयल रिफाइन करने की सलाहियत 80% तक मुकम्मल हो जाए। बड़ी चीज़ है, क्योंकि जो हिट हुई तनसीबात सऊदी अरब में, यूएई में, कुवैत में, बहरीन में, कतर में, ओमान में, तो उन तमाम के हवाले से हमें क्या पता चल रहा था, बरसों लग सकते हैं। कहीं पता चल रहा था 5 बरस लग सकते हैं, कहीं पता चल रहा था 3 बरस लग सकते हैं। लेकिन यहाँ बड़ी खबर यह है कि ईरान का ये कहना है कि वो इससे मुकम्मल कर लेगा महज 2 महीने के अरसे में। साथ में एक चीज़ और पता चल रही है कि सऊदी अरब ने उसकी जो पाइपलाइन हिट हुई हैं, हम रिफाइनरी की बात नहीं कर रहे, उनको बहाल कर लिया है, उनकी मरम्मत मुकम्मल कर ली है। ये हो गया तेल की तरसील का और तेल तनसीबात का अमल जो बहाल करने की कोशिश की जा रही है। इसके बाद इस सिचुएशन में जहां आबनाए हुर्मज़ वापस बंद हो गई, सीज फायर बरकरार है, लेकिन मुज़ाकरात का ये दौर जो पाकिस्तान में हुआ था कामयाब नहीं हो सका। यहां खबर क्या आ रही है, अल जज़ीरा बता रहा है कि इसराइल के आर्मी चीफ ने अपनी फोर्सेस को हुक्म दिया है कि वो एक बार फिर ईरान के खिलाफ जंग के लिए तैयार हो जाएं। ये अल जज़ीरा मिलिट्री सोर्सेस के हवाले से हमें बता रहा है, इसराइली मिलिट्री सोर्सेस के हवाले से। तो खबर बड़ी है। इसराइल पहले भी मुसलसल
جنگ بندی ہو رہی ہے، وہ لبنان پہ بمباری کرتا رہا، حالات خراب کرتا رہا، ایران کو ماریں گے، وہاں پر اپنے دشمنوں کو ماریں گے، وہ یہ اعلان مسلسل کرتا رہا، اور پھر اس کی ان حرکتوں کی وجہ سے ہی امریکہ نے بھی کہا کہ لبنان تو شامل نہیں تھا، حالانکہ وہ جو ڈرافٹ پی ایم پاکستان، اس ڈرافٹ میں بھی لبنان موجود تھا۔ تو اس لیے یاد رکھیے گا کہ لبنان موجود تھا، مگر پھر امریکہ نے کہا کہ لبنان اس معاہدے کا حصہ نہیں ہے۔ یہ تمام حرکتیں ہم نے دیکھی، اور اس میں سب سے بڑی رکاوٹ جو امریکہ کی ناجائز اولاد ہے، وہ سب سے بڑی رکاوٹ کے طور پر ہمارے سامنے موجود ہے۔ محمد باقر قالیباف صاحب نے ایک 6 ٹویٹس کا لمبا سوشل میڈیا پیغام جاری کیا، ایک پورا تھریڈ، اور اس میں وہ یہ بتاتے ہیں کہ مناب کی وہ بچیاں جو ان کے ساتھ آئی تھیں، وہ شہید بچیاں جن کے اسکول بیگز اور جن کی تصاویر جہاز میں لے کر وہ واپس آئے تھے، اور مخاطب ہو کر انہوں نے ان سے بات کی تھی، تو انہوں نے کہا کہ ان بچیوں نے بھی مذاکرات کے عمل میں ہمارے ساتھ حصہ لیا، ان شہید بچیوں نے، اور آگے بڑھ کر ہمارا ساتھ دیا، لیکن امریکہ اس قابل نہیں ہو سکا کہ ہمارا ٹرسٹ ون کر سکے۔ یہ پریس ٹی وی محمد باقر قالیباف صاحب کی گفتگو کا خلاصہ پیش کر رہا ہے۔ تو یہاں سچویشن یہ ہے کہ اب بڑی حد تک ایک دوسرے کو بلیم کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہوا، خاص طور پر امریکہ کی جانب سے۔ تو اب یہاں سے آگے جو ہمیں بتا رہے ہیں کہ امریکی صحافی بال ایران کے کورٹ میں ہے، ایران نے اس سے پہلے بھی چیزیں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ سامنے رکھی تھیں، اور میں بار بار آپ سے کہتا ہوں، نیوکلیر توانائی، پرامن نیوکلیر توانائی، ایران کہتا ہے ہمارا حق ہے، جبکہ جو سامنے 2 لوگ موجود ہیں، دونوں کے پاس نیوکلیر بم موجود ہے۔ اس کے بعد میزائل ٹیکنالوجی، دفاع ہمارا حق ہے، اور یہ ایران کو اس حق سے بھی محروم کر دینا چاہتے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ ایران کے پاس اگر نیوکلیر ٹیکنالوجی ہوگی، جوہری ہتھیار ہوں گے، تو ایران جو ہے وہ اس کا غلط استعمال کرے گا، اور یہ جو کہنے والے ہیں ان میں سے دنیا بھر میں واحد ایٹم بم چلانے والا ملک امریکہ ہے، جو 2 بار ایٹم بم چلا چکا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی حقیقت ہے، اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ تو امریکہ نے، ایران نے ان تمام معاملات میں باقاعدہ ایک غنڈے کی طرح بیہیو کیا ہے۔ ایک اور بہت اہم معاملہ ہمارے سامنے آیا اسٹیو وٹکاف کا، جیریڈ کشنر کا، امریکہ کے صدر کا داماد جیریڈ کشنر، اسٹیو وٹکاف مشرق وسطیٰ کے لیے نمائندہ، جے ڈی وینس سربراہی کر رہا تھا، یہ دونوں اس کی سپورٹ میں موجود تھے۔ تو جے ڈی وینس چلا گیا، ہمارے ہاں خبر آئی کہ یہ دونوں رک گئے ہیں۔ اب یہ دونوں رک گئے ہیں، پاکستانی حکام سے بات کر رہے ہیں، مذاکرات کر رہے ہیں، پھر بعد میں خبر آئی کہ یہ دونوں بھی چلے گئے ہیں۔ معاملہ معلوم کیا اسلام آباد کے پڑوس میں موجود شہر کے سورسز سے، تو انہوں نے بتایا کہ نہیں، کوئی نہیں رکا تھا، کوئی بھی نہیں رکا تھا۔ جب آئے تھے تب بھی، یہ جو فوٹیج آپ دیکھ رہے ہیں، تو الگ الگ آئے تھے، الگ الگ جہازوں پر آئے تھے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے، دفتر خارجہ کی ٹیم نے، وزارت خارجہ کے افراد نے ان کا استقبال کیا تھا، تو الگ الگ آئے تھے اور گئے بھی الگ الگ ہیں۔ غالباً جو ایئر فورس 1 ہے اس پہ جے ڈی وینس آیا تھا، اور پھر اس کے بعد یہ جو 2 لوگ ہیں یہ چلے گئے، ان کے ساتھ مزید جہاز آئے تھے، سیکیورٹی پرسنل کو لے کر، گاڑیوں کو لے کر، اور پھر اس کے بعد ٹیکنیکل اکوپمنٹ وغیرہ لے کر جو لوگ آئے تھے اور دیگر ٹیکنیکل ٹیم کے ساتھ، وہ تمام کے تمام واپس گئے ہیں۔ واپس جانے کا پروسیس لمبا تھا، تو سب واپس چلے گئے ہیں۔ پاکستان میں کوئی بھی نہیں رکا ہے۔ پاکستان میں بعض صحافیوں نے ایک بار پھر بھنگڑے ڈالنا شروع کر دیے تھے کہ 2 لوگ پاکستان میں رک گئے۔ اب یہ جو 2 لوگ رک گئے ہیں، یہ کچھ دیگر حوالوں سے پاکستان کے ساتھ بات چیت کریں گے۔ یہاں ایک اور چیز دیکھنے کی ہے کہ ہمارے سامنے خبر آئی، یہ پاکستانی میڈیا نے رپورٹ کیا کہ پاکستان کو $5 ارب ملیں گے۔ یہ $5 ارب سعودی عرب اور قطر پاکستان کو دیں گے، اتنی خبر آ گئی تھی۔ لیکن اب پتہ یہ چل رہا ہے کہ پاکستان کو $5 ارب ملیں گے، اور سعودی پوسٹ اس کو باقاعدہ طور پر رپورٹ کر رہا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ خبر کی تصدیق ہو رہی ہے۔ یہ $5 ارب پاکستان کو سعودی عرب اور قطر ہی دیں گے، اور خبر سعودی پوسٹ لکھتے ہوئے کہتا ہے کہ UAE کی جانب سے جو پریشر تھا، ابوظہبی کی جانب سے، اس پریشر کے نتیجے میں پاکستان نے $3.5 ارب واپس کرنے کا پروسیس شروع کر دیا۔ پاکستان کو قطر اور سعودی عرب مل کر $5 ارب دیں گے۔ یہ $5 ارب کیسے ملیں گے؟ شرائط کیا ہوں گی؟ ان پر انٹرسٹ ہوگا اگر تو ریٹ آف انٹرسٹ کیا ہوگا؟ کتنے عرصے کے لیے ہوں گے؟ کس طرح سے استعمال کیے جا سکیں گے؟ کیا یہ صرف اکاؤنٹ اسٹیٹمنٹ کو سپورٹ دینے کے لیے ہوں گے کہ پاکستان کے قومی خزانے میں نظر آئیں، یا پاکستان ان کا استعمال بھی کر سکے گا، اور ان کا استعمال کرتے ہوئے پاکستان اپنے ہاں کسی پروجیکٹ میں یہ پیسے لگا سکتا ہے، اور اس کے بعد پیسے اور انٹرسٹ پاکستان قسطوں میں واپس کرتا ہوا نظر آئے گا؟ ابھی اس تمام صورتحال کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ ہمارے سامنے نہیں ہے۔ ابھی ہمیں صرف اتنا پتا ہے کہ سعودی پوسٹ بتا رہا ہے کہ UAE
اور سعودی عرب پاکستان کو $5 ارب دینے جا رہے ہیں۔ ہماری جو معاشی حالت ہے پتلی ہے، اس میں یہ خبر بھی بہت بری خبر نہیں ہے ہمارے لیے، لیکن پاکستان کے لوگوں کا یہ حق ہے کہ پاکستان کے لوگوں کو معلوم ہو کہ یہ پیسے کن شرائط پہ مل رہے ہیں اور ان کو واپس کرنے کا طریقہ کار کیا ہوگا، کتنے واپس کرنا ہوں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔